اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. وقال سبحانه وتعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ہر قسم کی تعریف کبریائی عظمت اور بزرگی شان تقدس اور اس طرح کے سارے ہی کلمات اللہ وحدہ لا شریک کو زیب دیتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حضور اس قدر زیادہ نماز میں قیام کی حالت میں کھڑے رہتے کہ پاؤں مبارک سوج جاتے اور پھر بھی آپ اللہ سے کہتے اللهم لا احصی ثناء علیک انت كما اثنیت علی نفسک. اللہ میرے پاؤں تو سوج گئے ہیں اور میں تیرے سامنے کھڑا تو رہا ہوں لیکن تیری تعریف کا حق میں ادا نہیں کر سکا ہوں. حضرات، گزشتہ خطبہ جمعہ المبارک میں ہم نے اس موضوع کو تھوڑا بہت سنا اور سنایا تھا کہ نماز انسانوں کو مشکل لگتی ہے، بوجھل لگتی ہے، اس کا ادا کرنا مشکل محسوس ہوتا ہے، تو اس کے پیچھے ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم نماز سے واقف نہیں ہوتے، اس کی اہمیت سے آگاہ نہیں ہوتے. جو ہم کام کر رہے ہیں وہ ایک روٹین میں، ایک رسم کے تحت، مشینی انداز میں ہمارے جسم سے ہوتے چلے جاتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، جھک جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، پھر کھڑے ہوتے ہیں، اور انتہائی عجیب سے انداز میں یہ ساری کی ساری نماز ہماری گزر جاتی ہے. اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ ہم تھوڑا سا اس پہ سوچیں کہ کھڑا ہو انسان تو اس کے دل کی کیا کیفیت ہو، رکوع میں جائے تو کیا کیفیت ہو، تشہد میں بیٹھے تو کیا کیفیت ہو، سلام پھیرے تو کیا کیفیت ہو. اگر اس موضوع کو اچھی طرح سے زیر بحث لایا جائے تو صرف کیفیت ہی نہیں، اس کی زبان سے ادا ہونے والے کلمات پر بھی اگر مفصل طور سے بحث کی جائے تو بات طویل ہو جائے گی. چھوٹی چھوٹی موٹی موٹی سی باتیں
مختصر انداز میں میں آج آپ کے سامنے رکھتا ہوں. گزشتہ خطبہ جمعۃ المبارک میں ہم نے اس بات پہ غور کیا تھا کہ انسان جب مسجد میں آتا ہے، اللہ کے حضور کھڑا ہوتا ہے، تو وہ کچھ دینے نہیں، کچھ لینے ہی آتا ہے، کچھ کھونے نہیں، کچھ پانے ہی آتا ہے، اس سے کوئی چیز چھینتی نہیں ہے، اس سے کوئی چیز لی نہیں جاتی، اس کو کچھ دیا ہی جاتا ہے. جس گھر میں آتا ہے وہ بھی اللہ کا گھر ہوتا ہے، اس اللہ کا گھر جس کے گھر میں حضرت علی زین العابدین، حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے، جو عبادت کرتے تو اس قدر خوبصورت کرتے کہ لوگوں نے اس کو نام دیا زین العابدین، عبادت کرنے والوں کی زینت، عبادت کرنے والوں کا حسن زین العابدین ہے. ایک دفعہ بیت اللہ میں گئے، حج کے لیے احرام باندھا، احرام باندھتے ہی جسم پہ کپکپی طاری ہو گئی. میں بھی احرام باندھتا ہوں، آپ بھی احرام باندھتے ہیں، لیکن چونکہ ہم سوچتے نہیں احرام کا مقصد کیا ہے، ہماری کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. یہ زین العابدین ہیں، انہوں نے احرام باندھا، نہ جانے ان کے ذہن اور تخیل نے کہاں کہاں تک جا کے سوچا ہوگا، اوپر کی چادروں کو شاید کفن کی چادریں سمجھا ہوگا، اور شاید اپنے آپ کو میدان محشر میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوتے ہوئے محسوس کیا ہوگا. احرام باندھتے ہی جسم پہ کپ کپی طاری ہو جاتی ہے، ہم تو تصویریں بنواتے ہیں، ہمارے گلوں میں تو ہار ڈالے جاتے ہیں، ہمیں تو مبارکبادیں ملتی ہیں، اور حج ہونے سے پہلے ہی حاجی حاجی کے القاب سے نوازا جاتا ہے. یہ امام زین العابدین ہیں، جب جسم پہ کپ کپی طاری ہو گئی، لوگوں نے پوچھا آپ کے اوپر کیوں کپ کپی طاری ہے، حضرت زین العابدین کہتے ہیں کہ میں جب لبیک کہتا ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، تو میں ڈرتا ہوں کہ کہیں اللہ کی طرف سے یہ جواب نہ آ جائے لا لبیک، کہ اے زین العابدین تیری حاضری قبول نہیں ہے. ان کی یہی کیفیت ہوتی، نماز میں کھڑے ہو جاتے، چہرہ زرد، رنگ فک ہو جاتا، اور عجیب سی کیفیت ہوتی، لوگ پوچھتے آپ کی یہ کیفیت کیوں ہے. امام زین العابدین کہتے لا تدری بمن اناجی، جانتے نہیں ہو کس بادشاہ کے سامنے کھڑا ہونے جا رہا ہوں، کیا منہ لے کے جا رہا ہوں، کس کیفیت سے جا رہا ہوں. ہم جانتے ہیں نا تھانے دار کی اتھارٹی کیا ہوتی ہے، ڈرتے ہیں جاتے ہوئے، ایس پی کی اتھارٹی کیا ہے، جاتے ہوئے ڈر جاتے ہیں، ایک جج کی اتھارٹی کیا ہے، اس کے سامنے جاتے ہوئے جسم پہ کپ کپی طاری ہوتی ہے. یہ لوگ جانتے تھے اللہ اکبر کا معنی کیا ہوتا ہے، ہاتھ کھڑے کیے تو ہم نے یہی کہا اللہ، ذرا دل سے سوچ کے اور غور فکر کے ساتھ ہاتھ اٹھانے کی یہ کیفیت، یوں ہی نہیں ہاتھوں کو ایسے ہی جھٹکا دے دیا، کس کے سامنے کھڑے ہیں یہ بھی نہیں پتا، ہاتھوں کو اٹھانا کیسے ہے. اور بعض ہمارے بھائی تو نماز میں ہاتھوں کو اٹھانا، رکوع میں جاتے ہوئے، رکوع سے اٹھتے ہوئے، اسے سکون اور خشوع کے منافی سمجھتے ہیں. ہمارے اسلاف، ہمارے تابعین، ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے رفع الیدین زینت الصلاۃ، ہر چیز کا ایک حسن ہوتا ہے، نماز کا حسن یہ ہے کہ آدمی اللہ کے سامنے بار بار اپنے ہاتھوں کو اٹھائے، ہاتھوں کو اٹھائے، ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے اس کے دل کی یہ کیفیت ہو، وہ گواہی دے اللہ خالی ہاتھ ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں کوئی بڑا جاگیردار نہیں، میں کوئی وڈیرا نہیں، میں کوئی سردار نہیں، میں کوئی چودھری نہیں، میں کوئی زیادہ بڑا عالم نہیں، میں کوئی متقی پرہیزگار نہیں. ہاتھ کی یہ کیفیت اور زبان سے یہ کہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. توجہ سے یہ الفاظ سنیں تو صحیح، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، ہمارا معاشرہ کوئی چیز نہ سیکھے، کچھ بھی نہ سیکھے، صرف یہی اگر سیکھ لے کہ ہاتھ اٹھانے کا مطلب کیا ہوتا ہے،
اللہ اکبر کہنے کا مطلب کیا ہوتا ہے تو ہماری لڑائیاں تو یہاں پہ ہی ختم ہو جائیں گی. باقی نماز نہ سمجھیں, اللہ اکبر کو ہی سمجھ لیں. ساری لڑائیاں اسی پر تو ہیں, میں بڑا ہوں, ساری لڑائیاں اسی پر تو ہیں, میری گستاخی ہوئی ہے, سارے جھگڑے اسی پر تو ہیں, میری توہین ہوئی ہے, سارے فسادات اسی لیے تو ہیں کہ ہماری اپنی میں جو ہے یہ ہمیں سکھ چین نہیں لینے دیتی. نماز اسی کو تو ختم کرتی ہے, نہیں میں نہ بڑا ہوں, نہ آپ بڑے ہیں, نہ فلاں بڑا ہے, نہ فلاں بڑا ہے. یہ اللہ کا گھر ہے, یہ اللہ کا در ہے, یہ اللہ کا ڈیرا ہے, یہ اللہ کا سین ہے. یہی امام زین العابدین ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ بیت اللہ میں گئے, انہوں نے اللہ کے سامنے تین چار کلمے کہے. ایک دفعہ کہا فقیروں کا بفنائی کا, مسکینوں کا بفنائی کا, سائلوں کا بفنائی کا. اے اللہ فقیر ہوں, تیرے ذہن میں پڑا ہوا ہوں. اللہ منگتا ہوں, تیرے ذہن میں پڑا ہوا ہوں. اللہ مسکین ہوں, بے یار و مددگار ہوں, تیرے ذہن میں پڑا ہوا ہوں. امام طاؤس سن رہے تھے, کہتے ہیں کہ یہ الفاظ میں نے یاد کر لیے, اور اس کیفیت سے جب بھی میں نے یہ الفاظ کہے اور جب بھی میں نے اللہ سے دعا مانگی, اللہ نے میری دعا کو پورا کر دیا. اس طرح ایک توجہ ہوتی ہے نماز میں, ایک لطف نماز کے اندر, ایک حلاوت ہوتی ہے. اللہ اکبر کہا, ہم سوچے تو صحیح, ہم بڑا تو اللہ کو کہتے ہیں, سمجھتے کسے بڑا ہیں؟ کہیں میں اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہوں, کہیں اپنے پیسے کو, کہیں اپنی دولت کو, کہیں اپنی جائیداد کو, کہیں اپنے منصب کو, کہیں اپنی ملازمت کو, کہیں اپنی برادری کو, کہیں اپنے بچوں کو, کہیں اپنے دوستوں کو, کہیں اپنی بیوی کو, کہیں اپنے والدین کو. جب بھی ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں, اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو راضی کر رہے ہوتے ہیں, گویا ہم اللہ سے ان کو ایک لحاظ سے بڑا سمجھ رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر کہنے کے بعد کیفیت تو دیکھیں, یہ کیسا غلام ہے, یہ کیسا نوکر ہے, یہ کیسا پیارا انداز ہے. سینے پہ ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا ہے, جھانکنا چاہے تو اس پر پابندی ہے, پینا چاہے تو اس پر پابندی ہے, سونا چاہے تو اس پر پابندی ہے, اونگنا چاہے تو اس پر پابندی ہے, بات کرنا چاہے تو اس پر پابندی ہے, ایک نوالہ حلال کا بھی کھانا چاہے تو اس پر پابندی ہے, چھت کی طرف دیکھنا چاہے تو اس پر پابندی ہے, ادھر ادھر التفات کرنا چاہے تو اس پر پابندی ہے. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تو جس پہ پابندی لگا دے گا میں اس کا پابند ہو جاؤں گا, تو جس چیز سے منع کر دے گا اسی سے رک جاؤں گا. روزہ تو صرف اور صرف کھانے پینے پہ اس پہ پابندی ہوتی ہے, نماز میں کھانے پہ پابندی, پینے پہ پابندی, جھانکنے پہ پابندی, بولنے پہ پابندی, نماز میں سونے پہ اور اونگنے پہ پابندی. یہ ایسی ٹریننگ ہے اور ایسی ایکسرسائز ہے اور ایسی ایک تربیت ہے اور ایسا ایک کورس ہے کہ دن کے اندر پانچ دفعہ ہر وقت کے اندر جو یہ ٹریننگ حاصل کر لیتا ہے, لازمی طور پر ایک نہ ایک دن اگر وہ سوچ کے نماز پڑھتا ہے تو ضرور اللہ کے قریب ہو جایا کرتا ہے. بشرطے کہ وہ سوچتا ہو, وہ سمجھتا ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں. وہ صرف ایک فزیکل ایکسرسائز نہ ہو, وہ ایک مشق نہ ہو, وہ ایک ورزش نہ ہو, وہ نماز ہو جسے نماز کہا جاتا ہے. ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا, پھر اس نے سوچا کب تک کھڑا رہوں گا, جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں اس سے تو میں ابھی آ نہیں رہا. صرف ایک لفظ پہ تھوڑا سا غور کر لیں, ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, مالک یوم الدین. وہ بدلے کے دن کا مالک ہے, وہ بدلے کے دن کا مالک ہے. اس لفظ پہ آپ نے غور کرنا ہے, وہ بدلے کے دن کا مالک ہے. آج دنیا میں دن منائے جاتے ہیں, یہ مزدوروں کا دن ہے, یہ عورتوں کا دن ہے, یہ فلاں کا دن ہے, یہ علامہ اقبال کا دن ہے, یہ قائد اعظم کا دن ہے, یہ پاکستان کی آزادی کا دن ہے. اللہ کہتے ہیں وہ دن منانے والوں, ایک دن میں نے رکھا ہوا ہے,
مالک یوم الدین، وہ 50,000 سال کا دن ہے اور اس دن میں صرف ایک کام ہوگا کہ تم سے بدلہ لیا جائے گا، وہ بدلے کا دن ہے، بدلے کا دن۔ آپ ایمانداری سے بتائیں، وہ جس سے بدلہ لینا ہے وہ بھی تو میرے ساتھ ہی کھڑا ہے نا، جس کے خلاف میں نے جھوٹے مقدمے کیے ہیں وہ بھی تو میرے ساتھ ہی کھڑا ہے، جس کی عزت پہ میں نے ڈاکے ڈالے ہیں وہ بھی تو اسی مسجد کا نمازی ہے، وہ بھی اسی صف میں کھڑا ہوا ہے، جس پہ میں نے ظلم و ستم کی داستانیں رقم کی ہیں وہ بھی تو میرے ساتھ ہی کھڑا ہے۔ جو امام اپنے مقتدی کو غلط مسئلے بتا بتا کے خوش کرتا ہے، جو کسی چودھری کی رضا کے لیے اللہ کے دین کو بدلتا ہے، جو کسی بینک کے رضاکاری کے لیے بینک کے سود کو جائز کہتا ہے، وہ بھی نماز میں آ کے کہتا ہے مالک یوم الدین، وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، بدلے کے دن کا مالک ہے۔ اگر سوچ کے نمازی یہ لفظ کہہ لیں کہ وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ نمازی پھر جھگڑ جائیں، یہ نہیں ہو سکتا ان کی آپس میں لڑائیاں ہو جائیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ ایک دوسرے پہ ظلم کرتے رہیں اور روزانہ ہر وقت میں یہ بھی کہتے رہیں مالک یوم الدین، اللہ میں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوں، تو بدلے کے دن کا مالک ہے، تیرے سامنے حاضری دیتا ہوں، اور جس سے بدلہ لینا ہے، جس کو اللہ نے عدالت میں سامنے کھڑا کرنا ہے، وہ بھی تو اسی صف میں کھڑا ہے، اسی مسجد میں کھڑا ہے، اسی زمین پہ کھڑا ہے، اسی جگہ پہ کھڑا ہے، اسی محلے میں اور اسی شہر کے اندر کھڑا ہوا ہے۔ نماز تو بدل دیتی ہے انسان کو، بدل کے رکھ دیتی ہے اس کی کیفیت کو، اس کے دل کو، اس کے احساس کو، اس کے جسم کو، اس کی آنکھوں کو، اس کے انگ انگ کو۔ اسی لیے اللہ کے رسول کہا کرتے فَشَعَلَكَ سَمْعِي وَبَصَرِي وَمُخِّي وَعَظْمِي وَعَصَبِي وَلَحْمِي وَدَمِي وَمَسْتَقَلَّتْ بِهِ قَدَمِي، اللہ میری آنکھیں، اللہ میرا دل، اے اللہ میرے کان، اے اللہ میری ہڈیاں، اے اللہ میری ہڈیوں کا گودا، اے اللہ میرے خون کا قطرہ قطرہ، نماز نہیں، اللہ میرے خون کا قطرہ قطرہ تیرے سامنے جھکا ہوا ہے، میں سارا ہی تجھے سجدہ کر رہا ہوں۔ صرف انسان کی پیشانی تو سجدہ نہیں کرتی، اس کا تو عضو سجدہ کرتا ہے، اس کا تو انگ انگ سجدہ کرتا ہے، خون کا قطرہ قطرہ سجدہ کرتا ہے۔ مالک یوم الدین، وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، اس دن تو بلی نے بھی ظلم کیا ہے تو اس سے بھی بدلہ لے لیا جائے گا۔ رأیت امرأة فی النار فی حرۃ امسکتھا، میں نے جہنم کے اندر ایک عورت کو دیکھا، وہ بلی پہ ظلم کرتی تھی، میں نے دیکھا کہ اللہ نے جہنم کی آگ میں اس کو ڈالا ہوا تھا۔ کہ تو بلی پہ ظلم کرتی تھی، یہ کیسے نمازی ہیں، یہ کیسے پرہیزگار ہیں، جو یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، جو مسجد میں اکٹھے بھی ہوتے ہیں، جو ایک امام کے پیچھے کھڑے بھی ہوتے ہیں، جو اللہ کے سامنے ہاتھ بھی باندھتے ہیں، جو وضو بھی کرتے ہیں، جو یہ بھی کہتے چلے جا رہے ہیں وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، اور پھر بھی ڈرتے ہی نہیں کہ میں کس پہ کیا ظلم کر رہا ہوں، میں کس پہ کیا ستم کر رہا ہوں۔ نماز صرف یاد کے لیے نہیں ہوتی، اگر صرف اللہ کی یاد مقصود ہوتی تو نماز جنگلوں میں ہوتی، نماز گھروں کے اندر ہوتی، نماز ویرانوں میں ہوتی۔ نہیں، نماز کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آدمی کا تعلق اپنے جیسے انسانوں سے بھی ٹھیک ہو جائے اور اس کا تعلق اللہ سے بھی ٹھیک ہو جائے۔ پھر اسے خبر نہ آیا کہ میں کب تک اللہ کے سامنے کھڑا رہوں گا، اس کے دماغ نے سوچا میں تو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی بھی ہمت نہیں رکھتا ہوں، جلدی سے پھر کہا اللہ اکبر، اللہ تیرے سامنے کھڑا رہوں مجھے تو یہ بھی عجیب سا لگتا ہے، اللہ میں تیرا بندہ، تیرا غلام ہوں، کھڑے ہو کے تیری عبادت کا حق نہیں ادا کر سکا، اللہ اکبر، ہاتھ باندھے ہیں، تیری عظمت ابھی بھی پوری طرح میں اس کا اظہار نہیں کر سکا، اے اللہ غلامانہ انداز میں کھڑا رہوں تیری کبریائی کا حق پھر بھی ادا نہیں ہوتا۔
اللہ اکبر اے اللہ تو بڑا ہے پھر رکوع کے اندر چلا گیا اور جھک گیا اسے احساس ہوا کہ اللہ نے میری باتوں کو سنا تو ہوگا میں کہہ رہا تھا الحمدللہ یہ باتیں عرش اللہ سے اوپر اللہ تک پہنچی ہیں اللہ نے ان کو سنا ہے اللہ نے میری باتوں کا جواب بھی دیا ہے پھر اس کے دل میں احساس تشکر پیدا ہوا اللہ تیرا شکر ہے میں تجھ سے باتیں کرنے کے قابل ہو گیا پھر کھڑا ہوا کہا سمع اللہ لمن حمدہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے تعریف کی توفیق دی اور تو نے میری تعریف کو سن بھی لیا ہے جس نے کی ہی نہیں اس کی تعریف کو اللہ نے کیا سنا ہوگا جو یہ کہتا ہے کہ الحمدللہ کہنا ہی نہیں چاہیے گونگے ہو کے چپ ہو کے بس کھڑے رہیں اور بھائیو سورہ فاتحہ نماز کا خلاصہ ہے اس کے اندر نماز کا نچوڑ رکھا ہے اللہ نے آدمی کہتے ہیں اللہ تیرا شکر ہے میں تیری تعریف کے قابل ہوا جب آدمی الحمدللہ کہتا ہے نا جس طرح ایک وزیر اعظم آئے ایک بڑا انسان آئے چھوٹے چھوٹے ہر بچے کی خواہش ہوتی ہے کہ پھولوں کا گلدستہ میں جا کے پیش کروں یہ میرے لیے آمر ہے یہ میرے لیے عزت کی بات ہے جب نمازی نماز کے اندر سمع اللہ لمن حمدہ اور ربنا ولک الحمد کہتا ہے 30 سے زیادہ فرشتے لڑتے ہیں اور دوڑتے ہیں کہ اس نے اتنا عظیم کلمہ کہا ہے میری خواہش ہے کہ میں یہ اللہ کو لے جا کے پیش کروں میں اللہ کے سامنے یہ پھولوں کا گلدستہ لے کے جاؤں گا یہ ایک محبت ہے یہ ایک گفٹ ہے نماز ایک تحفہ ہے جو ایک غلام ایک نوکر ایک بیچارہ ایک مسکین ایک فقیر ایک درماندہ اللہ کے سامنے اپنی عقیدت کا اپنی عبادت کا اپنی غلامی کا اپنی نوکری کا تحفہ پیش کرتا ہے پھر رکوع سے کھڑا ہو گیا پھر اس نے کہا اللہ تو تو اس سے بھی بڑا ہے تو تو اس سے بھی بڑا ہے میں ہاتھ باندھوں تیری عظمت کا حق پھر بھی ادا نہ ہوا میں جھکا تیری عظمت کا پھر بھی حق ادا نہ ہوا اس کے جذبوں پہ اللہ کی عظمت غالب آئی پھر اس نے کہا اللہ اکبر اے اللہ تو اس سے بھی بڑا ہے اپنی پہچانی کو عزت والی جگہ کو اندازہ تو کیجئے جس کی پہچانی قبلے کی طرف اٹھتی تھی اور اللہ قبلے کو بدل دیتا تھا کائنات کا وہ انسان بھی اپنی پیشانی کو اللہ کے سامنے رگڑا کرتا تھا وہ اللہ کیسا عظیم اللہ ہوگا جس کی عظمت کے سامنے لاکھ سے زیادہ 1.25 لاکھ سے زیادہ نبی بھی اپنی پیشانیوں کو اور اپنے ناکوں کو رگڑا کرتے تھے جن سے کبھی کوئی قصور نہ ہوا جن سے کبھی کوئی گناہ نہ ہوا جن سے کبھی کوئی کوتاہی نہ ہوئی اور ہم پل پل میں لمحے لمحے میں گناہ کرنے والے انسان ہمیں کتنا ناک کو رگڑنا ہوگا ہمیں کتنا پیشانیوں کو جھکانا ہوگا سجدے میں چلا گیا اللہ کے سامنے جھک گیا میں کہتا ہوں میں تو یہاں تک میرا خیال کہتا ہے حدیث کے الفاظ نہیں لیکن اشارہ ملتا ہے کہ آدمی کا سجدہ اسے احساس ہونا چاہیے کہ میں اس زمین پہ نہیں سجدہ کر رہا میں تو اللہ کے قدموں میں سجدہ کر رہا ہوں میں تو اللہ کے قدموں میں اپنی پیشانی کو جھکا رہا ہوں اللہ میرے سامنے ہیں میں اس کے سامنے اپنی پیشانی کو رگڑ رہا ہوں پھر اس نے کہا سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اور اس کے بعد پھر وہ تشہد میں بیٹھ گیا تشہد کو ہم کیا کہتے ہیں تشہد کو کہتے ہیں التحیات التحیات میں موضوع کو سمیٹنے کے لیے دل چاہ رہا ہے کہ آج اس کو ختم کر دوں آخری 5 منٹ کے اندر التحیات کا سبق آپ کے سامنے رکھتا ہوں التحیات عربی زبان میں تحیات کا معنی گفٹ ہوتا ہے التحیات تحیہ گفٹ کو کہتے ہیں تحفے کو کہتے ہیں تشہد میں بیٹھ گیا اس نے کہا التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ یہ معمولی سا تحفہ ہے 5, 10, 15, 20 منٹ کا تحفہ جو میں نے تجھے پیش کیا ہے التحیات للہ اللہ سارے تحفے تجھے ہی ملنے چاہیے سارے تحفے تو تیرے ہی لیے ہوتے ہیں
تحفے کے اندر ملاوٹ تو نہیں ہونی چاہیے، تحفے میں ملاوٹ ہو جائے محبت بڑھتی نہیں محبت کم ہو جاتی ہے۔ تحفے میں دودھ کا گلاس بھیجیں اور اس میں آدھا گلاس پانی ملا دیں، پھر محبت بڑھتی نہیں محبت کے اندر کمی آ جاتی ہے۔ نماز آدمی اللہ کے سامنے پڑھے، مقصد یہ بھی ہو فلاں بھی خوش ہو جائے، فلاں بھی دیکھ لے، فلاں بھی دیکھ لے میں کیسی نماز پڑھ رہا ہوں، پھر اللہ کی محبت میں اضافہ نہیں ہوتا، پھر اللہ کی محبت کے اندر کمی آ جاتی ہے۔ آدمی کہتا ہے التحیات، اللہ یہ تحفہ ہے تیرے ہی لیے ہے، پھر اسے یاد آتا ہے کہ تحفہ دینے کا یہ سلیقہ مجھے بتایا کس نے ہے، فوراً اللہ کے نبی کی طرف اس کا ذہن چلا جاتا ہے۔ آگے آگے اس میں کیا سبق ملتا ہے انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعۃ المبارک میں اسے بھی بیان کیا جائے گا کہ یہ تحفہ کیسا عظیم تحفہ ہوتا ہے۔ اگر آدمی کو سمجھ آ جائے کہ میں یہ تحفہ دے رہا ہوں، اور سخی انسان کو جب تحفہ دیا جاتا ہے پھر وہ تحفہ لے کے بیٹھتا نہیں، تحفے کا جواب بھیجتا ہے اور اچھے سے اچھا تحفہ دینے کی کوشش کرتا ہے۔ اچھا دوست ہمیشہ وہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے تحفہ دینے والے کے ذہن میں یہ بات تو نہیں ہوتی، لیکن جس زندہ ضمیر انسان کو تحفہ دیا جائے، اگر 100 کا تحفہ ہے تو اس کے جواب میں اس کی خواہش ہوتی ہے میں اس کو 120 روپے تحفے کے اندر دوں۔ آپ اللہ کو تحفہ دیتے ہیں، 4 رقطوں کا تحفہ، 3 رقطوں کا تحفہ، 2 رقطوں کا تحفہ، اور اللہ بھی اس کا جواب دیتے ہیں، تحفے کا جواب دیتے ہیں۔ وہ کیسا جواب ہوتا ہے اور اس کے اندر کیا عظمت ہوتی ہے، اگر یہ سمجھ میں آ جائے تو کوئی نماز کو نہ چھوڑے، کوئی اسے بوجھ نہ سمجھے، کوئی اسے مشکل نہ سمجھے، وہ تو اسے محبت سمجھے، وہ اسے تعلق سمجھے، وہ اسے اللہ کے ساتھ تحفے کا اور اس کی احسان مندی کا اظہار سمجھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں یہ جذبات نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔